माँ तुम शैतान औरत हो, मेरा बीवी के साथ झगड़ा करवाती हो, उल्टी सीधी बातें करती हो। अब मेरे घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं। छोटा भाई माँ को मेरे ऑफिस छोड़कर जाने लगा तो माँ ने उसके पैर पकड़कर रोते हुए कहा, मुझे तुम्हारे साथ रहना है, बड़े बेटे के साथ नहीं। मगर भाई चला गया। मैं माँ को घर लाया, उसे अपने हाथ से रोटी खिलाता, उसके पैर दबाता, मगर माँ मुझसे मुंह फेर लेती। एक दिन जान निकल गई जब माँ ने मुझे, मैं एक यतीम हूँ, लेकिन यतीमी का दाग मुझे बचपन में ही नहीं बल्कि जवानी में लगा। मेरे वालिद जिंदा थे, लेकिन उन्होंने मुझे कभी अपना नहीं समझा। मेरी माँ को तलाक देकर उन्होंने दूसरी शादी कर ली और उसके बाद मेरी जिंदगी में सिर्फ महरूमियाँ रह गई थी। जब मैं बहुत छोटा था तो मुझे अपनी माँ की हल्की हल्की यादें आती थीं। वो बहुत नरम दिल थी, मेरे लिए अपनी हथेलियों पर रोटी के नरम हिस्से रख कर मुझे खिलाती, मुझे रात को कहानियां सुनाती और जब मैं रोता तो मुझे सीने से लगाकर चुप कराती। लेकिन मेरी ये खुशियां ज्यादा देर तक कायम ना रह सकी। मेरी दादी जो घर में सबसे बड़ी थी, मेरी माँ को पसंद नहीं करती थी। वो चाहती थी कि मेरे वालिद किसी और से शादी करें और इसी जिद में उन्होंने मेरी माँ को मेरे वालिद से तलाक दिलवा दी। माँ के जाने के बाद मेरे लिए दुनिया बदल गई। मेरी सौतेली माँ एक सख्त मिजाज औरत थी और उसने मुझे कभी दिल से कबूल नहीं किया। मेरे वालिद भी जैसे मुझसे कट कर रह गए थे। वो सारा दिन काम पर रहते और जब घर आते तो बस सौतेली माँ की बातें सुनते और उन पर आंखें बंद करके यकीन कर लेते। मेरी सौतेली माँ ने कभी मुझे बेटा नहीं समझा। वो मुझे खाने के वक्त भूखा रखती, मेरे कपड़े हमेशा फटे पुराने होते और अगर मैं किसी चीज की फरमाइश कर देता तो मुझे बदतमीज और नाशुक्रा कहकर पीटा जाता। मैं दिन भर दर बदर फिरता, कभी सोचता कि मेरे वालिद को मेरी तकलीफ क्यों नजर नहीं आती। क्या वो नहीं देखते कि उनके अपने ही घर में उनका बेटा एक नौकर से भी बदतर जिंदगी गुजार रहा है। जब मेरी दादी जिंदा थी तो वो मेरी सौतेली माँ से लड़ झगड़ कर मुझे कुछ खाने को दे देती थी, मगर जब वो दुनिया से चली गई तो मैं बिल्कुल लावारिस हो गया था। मेरी सौतेली माँ के लिए तो ये एक जश्न का मौका था। अब उसे रोकने वाला कोई नहीं था और उसने खुलकर मुझ पर जुल्म ढाने शुरू कर दिए थे। मैं अक्सर घर के किसी कोने में दबक कर बैठ जाता था। जब मुझे भूख लगती तो मैं रोटी मांगता, मगर बदले में झिड़कियां मिलती। मैं दूसरे बच्चों को देखता जो अपनी माँओं के साथ खुश रहते, खेलते, अच्छे कपड़े पहनते और मैं सोचता कि मेरी जिंदगी ऐसी क्यों नहीं। एक दिन जब मैं बहुत बीमार हुआ तो मेरी सौतेली माँ ने मेरे वालिद से कहा, ये तो हमेशा बीमार पड़ा रहता है, ना पढ़ता है ना कोई काम करता है। इससे बेहतर है कि इसे कहीं और भेज दो या किसी यतीम खाने में डलवा दो। ये सुनकर मेरे वालिद ने सिर्फ सर हिलाया था मगर कुछ न कहा। ये वो लम्हा था जब मैंने समझ लिया कि मेरा कोई नहीं है, मैं किसी के लिए जरूरी नहीं हूँ। मेरी जिंदगी का सबसे भयानक दिन वो था जब मेरी सौतेली माँ ने मुझ पर एक ऐसा इल्जाम लगाया जिसने मेरे लिए घर के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए। वो अक्सर मुझ पर गुस्सा करती थी, मगर उस दिन उसने मुझ पर एक घिनौना इल्जाम लगा दिया कि मैंने अपनी सौतेली बहन पर बुरी नजर डाली है। ये सुनकर मेरा बाप आग बगोला हो गया। बगैर कुछ सोचे समझे उसने मुझे बुरी तरह मारा। मैं चीख चीख कर कहता रहा, अब्बू मैंने कुछ नहीं किया, ये सब झूठ है। मगर उन्होंने एक ना सुनी। मेरी सौतेली माँ ने रोते हुए ड्रामा किया और मेरे बाप ने मुझे धक्के देकर घर से निकाल दिया। मैं कई दिन भूखा प्यासा गलियों में मारा मारा फिरता रहा। मैंने सोचा कि शायद मेरा बाप मुझे ढूंढने आएगा, शायद उसे अपनी गलती का एहसास हो जाएगा, मगर ऐसा कुछ ना हुआ। मैं लोगों की दुकानों के बाहर बैठा रहता, कभी किसी होटल के बाहर पड़ी प्लेटों में बचा हुआ खाना तलाश करता, कभी किसी दरख्त के नीचे सो जाता। मैंने जिंदगी के सबसे तल्ख दिन देखे। एक दिन भूख के हाथों मजबूर होकर मैं एक मीज़ार पर चला गया। वहाँ लोग चावल तकसीम कर रहे थे। मैंने भी लाइन में लगकर चावल लिए और एक तरफ बैठकर खाने लगा। तभी एक औरत ने मुझे देखा। वो बेवा थी, उसके चेहरे पर नरमी थी। बेटा तुम कहाँ रहते हो? उसने मुझसे पूछा। मैंने नजरें झुकाकर कहा, कहीं नहीं, मेरा कोई नहीं है। वो चंद लम्हे मुझे देखती रही,
फिर बोली, चलो मेरे साथ चलो। ये औरत मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी रहमत साबित हुई। उसने मुझे अपना बेटा बना लिया, उसने मेरे लिए कपड़े खरीदे, मुझे अच्छा खाना खिलाया और मेरी देखभाल की। मैं ममता को तरसा हुआ था और उसकी मोहब्बत ने मुझे एक बार फिर जिंदगी में उम्मीद दी। उसने मुझे प्राइवेट स्कूल में मैट्रिक का इम्तिहान दिलवाया और कोशिश की कि मैं अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊं। मैं उसकी मोहब्बत का कर्ज कभी नहीं उतार सकता था, लेकिन मेरी खुशी ज्यादा देर कायम न रह सकी। जब मेरी मुंह बोली माँ का आखिरी वक्त आया तो मैं उसके साथ था, मगर कुछ भी ना कर सका। वो एक नेक दिल औरत थी जिसने मेरी जिंदगी बदलने की कोशिश की थी। जब मैं अपने सके वालिद के घर से निकाला गया तो यही औरत थी जिसने मुझे सहारा दिया, मुझे अपने साथ रखा, मुझे इज्जत दी और मेरी बिखरी हुई जिंदगी को एक सिमत देने की कोशिश की। ये औरत खुद भी एक दुख भरी कहानी का हिस्सा थी। उसका शौहर एक रिटायर्ड जज था जो अपनी जिंदगी में ही अपनी दूसरी बीवी के नाम सारी जायदाद कर चुका था ताकि उसके बड़े बेटे को कुछ ना मिले। मगर उस बेटे ने ये ना इंसाफी बर्दाश्त नहीं की। वो अपनी सकी माँ से नफरत करने लगा, उसे रास्ते से हटाने के मंसूबे बनाने लगा। मैंने अपनी आंखों से देखा कि वो किस तरह अपनी माँ पर इल्जामात लगाता, उसे बदकिरदार कहता और मोहल्ले वालों को उकसाता कि वो उसे धुतकार दें। हम दोनों बेबस थे। मैं चीख चीख कर लोगों को बताने की कोशिश करता कि ये औरत मेरी माँ जैसी है, इसने मुझे पाला है, इसने कभी कोई बुरा काम नहीं किया। मगर कोई नहीं सुनता था। सबने आंखें बंद कर ली थीं, शायद इसलिए कि वो जानते थे कि सच कहने का अंजाम भयानक हो सकता है। आखिर वो दिन आया जब उसके बेटे ने उसे जबरदस्ती घर से बाहर निकाल दिया। मैंने उसे सहारा दिया, मगर उसका दिल टूट चुका था। वो औरत जो हमेशा हौसले और सब्र की मिसाल थी, अब खामोश हो चुकी थी। उसकी आंखों में एक अजीब सी वीरानी थी। वो बार बार आसमान की तरफ देखती, जैसे खुदा से कोई सवाल कर रही हो। फिर एक दिन मेरे सामने उसकी सांस उखड़ने लगी। मैंने उसे संभालने की कोशिश की, मगर वो आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी की सरहद पार कर रही थी। उसके होंठ हल्के से हिले, जैसे कुछ कहना चाहती हो, मगर आवाज न निकल सकी। एक आखिरी आंसू उसकी आंख से निकला और फिर वो हमेशा के लिए खामोश हो गई। मेरी दुनिया लुट चुकी थी। मैं उसके बेजान जिस्म को देख रहा था, मगर मेरे पास इतने भी पैसे नहीं थे कि उसे कफन दफन दे सकूं। मैंने मोहल्ले वालों से मदद मांगी, मगर वही लोग जो कल तक उस पर उंगलियां उठा रहे थे, आज उसे दफनाने के लिए तैयार नहीं थे। मैं गलियों में भटकता रहा, लोगों के दरवाजे खटखटाता रहा, मगर कोई मेरी फरियाद सुनने वाला न था। आखिर किसी ने ईडी सेंटर को इत्तला दी। वो लोग आए और उसका जनाजा उठाया। मैंने अपनी माँ जैसी हस्ती को अपने हाथों से कब्र में उतारते हुए खुद से वादा किया कि मैं यतीमों और बेसहारा लोगों के लिए कुछ करूंगा, ताकि कोई और माँ अपने ही घर से यूं बेदखल ना हो और कोई और बेटा यूं बेबसी के आंसू ना बहाए। उसी दिन ईडी सेंटर के इंचार्ज ने मुझसे कहा, बेटा तुम हमारे साथ काम करना चाहते हो? मैंने नम आंखों से इस बात में सर हिला दिया। मुझे लगा जैसे मेरे लिए कोई नया दरवाजा खुल गया हो। मैं ईडी सेंटर की नौकरी करने लगा। यहाँ मैंने ऐसे ऐसे बूढ़ों की बेबसी देखी जिन्हें देखकर दिल खून के आंसू रोता था। कोई बाप अपनी जवानी औलाद के लिए खपा देता और बुढ़ापे में वही औलाद उसे बेसहारा छोड़ देती। कोई माँ अपनी ममता लुटाकर अपनी नींदें कुर्बान करके बच्चों को बड़ा करती और बदले में औलाद उसे पागल कहकर दरबदर कर देती। मैं हर दिन ये सब देखता, मगर बेबस था। एक दिन सेंटर में एक बूढ़ी औरत को बुलाया गया। उसकी बेटी नजमा और दामाद उसे छोड़ने आए थे। नजमा बड़ी बेहिसी से कह रही थी, ये हमारी अम्मी हैं, मगर अब इनका दिमागी तवाजुन ठीक नहीं है। ये बच्चों पर हमला करने की कोशिश करती हैं। हमें शक है कि किसी दिन कोई हादसा न हो जाए, इसलिए हम इन्हें अब अपने साथ नहीं रख सकते। बूढ़ी माँ की आंखों में आंसू थे। वो कभी अपनी बेटी को देखती, कभी अपने दामाद को, जैसे यकीन ना आ रहा हो कि वो वाकई उसे छोड़कर जा रहे हैं। मैं खामोशी से ये सब देख रहा था। मेरे दिल में एक अजीब सा दर्द उठ रहा था। कहीं न कहीं ये सब देखकर मुझे अपनी मुंह बोली माँ की बेबसी याद आ रही थी, मगर मैं खामोश रहा। मैंने बहुत कुछ देख लिया था, जान गया था कि दुनिया में औलाद के लिए माँ बाप भी बोझ बन जाते हैं। वो बूढ़ी माँ अपनी बेटी के कदमों में गिरकर फरियाद कर रही थी,
बेटा मैं तुमसे कुछ नहीं मांगती, बस मुझे अपने घर के किसी कोने में रहने दो। मैं आधी रोटी खाकर गुजारा कर लूंगी, मगर मुझे यहाँ न छोड़ो। मगर नजमा पर कोई असर ना हुआ। वो उसे जबरदस्ती खुद से अलग करके चली गई, जैसे वो उसकी माँ नहीं कोई अजनबी हो। मैंने बेबसी से वो मंजर देखा, मगर कुछ कर नहीं सकता था। जब वो चली गई तो वो बूढ़ी माँ जमीन पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। उसका रोना सेंटर में काम करने वाले हर शख्स के दिल को चीर रहा था, मगर हम सब जानते थे कि ये कोई नया वाकया नहीं था। रोज ऐसी कई माएँ यहाँ आती थीं, जिन्हें उनकी अपनी औलाद बेसहारा छोड़ जाती थी। मैं उसके करीब जाकर बैठ गया। मैंने उसे पानी पिलाने की कोशिश की, मगर वो मुसलसल अपनी बेटी को पुकारते हुए सिसक रही थी। उसका रोना सुनकर मुझे अपनी जिंदगी की तल्ख यादें सताने लगी। मेरी अपनी माँ भी इसी तरह बेबस थी। जब मेरे मामू ने उसे घर से निकाल दिया था, मेरी सौतेली माँ के जुल्म, मेरे वालिद की बेहिसी और मेरी मुंह बोली माँ की रुसवाई, सब कुछ एक फिल्म की तरह मेरी आंखों के सामने चलने लगा। मैंने कई बार उस बूढ़ी औरत को खाने के लिए कहा, मगर उसने एक निवाला भी ना खाया। मैंने सोचा शायद उसकी भूख रोटी की नहीं, अपनी बेटी की मोहब्बत की है। वो सारी रात रोती रही और मैं उसके पास बैठा रहा। सुबह होते ही मैंने फैसला कर लिया कि मैं उसकी बेटी के घर जाकर उससे बात करूंगा। अगली सुबह मैं सीधा नजमा के घर पहुंचा। मेरा दिल बेचैनी से धड़क रहा था। एक उम्मीद थी कि शायद वो माँ की याद में पछता रही हो, शायद उसे अपनी गलती का एहसास हो चुका हो। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी, लेकिन हैरत की बात यह थी कि दरवाजा खुद ही आहिस्ता से खुल गया। अंदर से कहकों की आवाजें आ रही थीं। मैंने अंदर कदम रखा तो देखा कि घर में एक शानदार पार्टी चल रही थी। नजमा और उसके शोहर बेहतरीन लिबास में मलबूस थे। उनके चेहरे खुशी से धमक रहे थे। इर्द गिर्द मेहमान हंसी मजाक में मसरूफ थे। मेजों पर अनवा इकसान के खाने सजे थे और हर तरफ खुशहाली का माहौल था। ये सब देखकर मेरा दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। ये वही लोग थे जो कल अपनी माँ को जहनी मरीज कहकर छोड़ाए थे और आज किसी किस्म की शर्मिंदगी के बगैर जश्न मना रहे थे। मेरी नजरें बेचैनी से इधर उधर भटक रही थीं कि इतने में एक बूढ़ा मुलाजिम करीब से गुजरा। मैंने उसे रोककर पूछा, ये किस खुशी की पार्टी है और क्या नजमा की वालदा वाकई जहनी मरीजा हैं? मेरे सवाल पर वो उदासी से मुस्कुराया और बोला, नहीं साहब, अम्मा जी बिल्कुल ठीक हैं, मगर उनके बच्चों ने उन्हें भूखा रखकर, दवाइयाँ न देकर और बार बार जलील करके इस हाल तक पहुंचाया है कि लोग उन्हें पागल समझने लगे हैं। वो कई बार छुपकर हमसे रोटी मांगती थीं, लेकिन बेटी और बेटों के डर से ज्यादा खा न पाती। ये सब सुनकर मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। मैं खामोशी से पलट आया, मगर दिल में फैसला कर चुका था कि मैं उस बूढ़ी माँ को तन्हा नहीं छोड़ूंगा। मैं नजमा के घर से लौटा तो मेरा दिल बोझल था। मैंने बूढ़ी अम्मा को सेंटर में जाकर देखा। वो खामोशी से कोने में बैठी थीं, जैसे किसी का इंतजार कर रही हूँ। मैंने उनके पास जाकर कहा, अम्मा, आपकी बेटी आपको लेने नहीं आएगी। अगर आप चाहें तो मैं आपको अपना सकता हूँ। वो चौंक कर मुझे देखने लगी, जैसे मैंने कोई अजीब बात कह दी हो। मैंने उनके कमजोर हाथ थाम लिए। मैं आपको माँ कह सकता हूँ। ये सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कपकपाते हाथों से मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, बेटा, मैंने तो सारी जिंदगी अपनी औलाद के लिए गुजारी, मगर वो ही मुझे छोड़ गए। अगर तू मुझे माँ कहेगा तो शायद मेरा दिल मान जाए कि मैं अकेली नहीं हूँ। उस दिन के बाद मैंने उन्हें अपने साथ घर ले जाने का फैसला कर लिया। मैंने उनके इलाज के लिए एक अच्छे डॉक्टर से रजू किया, उन्हें दवाइयाँ दिलवाई, उनकी खुराक का खास ख्याल रखा और सबसे बढ़कर उन्हें वो इज्जत दी जिससे उनकी अपनी औलाद ने उन्हें महरूम कर दिया था। वो आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होने लगी। उनके चेहरे पर एक नई जिंदगी नजर आने लगी। मैंने अपनी जिंदगी को मुकम्मल करने के लिए एक और कदम उठाया। मैंने नसीम खाला से उनकी बेटी का रिश्ता मांग लिया, जो बेवा होने के बाद दोबारा जिंदगी की खुशियों से महरूम हो चुकी थी। मुझे मालूम था कि वो एक नेक दिल औरत है और मेरे मिशन में मेरा साथ देगी। शादी के बाद मेरी बीवी भी मेरे इस जज्बे में शरीक हो गई। हमने फैसला किया कि हम सिर्फ अपनी छोटी सी दुनिया नहीं बसाएंगे, बल्कि उन बेसहारा बुजुर्गों को भी सहारा देंगे जिन्हें उनकी अपनी औलाद ने ठुकरा दिया था। मेरे घर के दरवाजे ऐसे बुजुर्गों के लिए खुल गए जो कहीं और पनाह ना पा सकते थे।
ہماری زندگی کا مقصد صرف ایک تھا، انہیں وہ عزت اور محبت دینا جو ان کا حق تھا۔ وقت کے ساتھ ہمارا گھر ایک پناہ گاہ بنتا جا رہا تھا۔ میں اور میری بیوی نے ایک معمول بنا لیا تھا کہ ہر ہفتے سینٹر میں موجود کچھ بے سہارا بزرگوں کو اپنے گھر لے کر آتے، انہیں اچھے کھانے کھلاتے، ان سے باتیں کرتے اور انہیں وہ عزت اور محبت دینے کی کوشش کرتے جن کے وہ اصل حقدار تھے۔ ہمارے گھر میں ان کی ہنسی، ان کی دعائیں اور ان کی پرانی یادوں کے قصے گونجنے لگے۔ یہ سب ہمارے دل کو سکون دیتے تھے۔ شاید ان کی بدولت ہی ہمارے گھر میں سکون اور برکت تھی۔ ایک دن سینٹر میں ایک اور بوڑھے آدمی کو لایا گیا۔ اس کی حالت بہت خراب تھی، کپڑے میلے، داڑھی بڑھی ہوئی، چہرے پر زخموں کے نشان اور آنکھوں میں عجیب سی بے بسی۔ وہ نہ کچھ بول رہا تھا، نہ کسی سے نظریں ملا رہا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر اس کا نام پوچھا مگر اس نے سر جھکا لیا۔ میں نے سینٹر میں موجود عملے سے پوچھا کہ اسے کون چھوڑ کر گیا ہے۔ اس کا بیٹا لایا تھا، ایک کارکن نے بتایا۔ کہہ رہا تھا کہ ابا کا دماغی توازن ٹھیک نہیں، گھر میں سب سے لڑتے ہیں، کسی دن کوئی نقصان نہ کر دیں، اس لیے انہیں یہاں چھوڑنے آیا ہوں۔ یہ سن کر میرا دل پھر سے زخمی ہو گیا۔ وہی پرانی کہانی، وہی بے حسی، وہی دنیا داری۔ میں بوڑھے شخص کے قریب بیٹھ گیا اور نرمی سے کہا، بابا جی، آپ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں؟ وہ خاموش رہے، مگر جب میں نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ ہچکیوں سے رونے لگے۔ بیٹا، میں نے اپنی زندگی کی ساری کمائی اس پر لگا دی، اپنی جوانی، اپنی طاقت، اپنا سب کچھ، اور آج اسی بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ میں نے ان کا ہاتھ تھاما اور دل میں عہد کیا کہ میں انہیں بے سہارا نہیں چھوڑوں گا۔ بوڑھے آدمی کا نام بشیر احمد تھا۔ کچھ دنوں میں وہ مجھ سے تھوڑا گھل مل گئے۔ میں نے انہیں سینٹر میں باقی بزرگوں کے ساتھ بٹھانا شروع کیا، ان سے باتیں کی، ان کی خاموشی کو توڑنے کی کوشش کی۔ ایک دن جب میں ان کے پاس بیٹھا تو وہ خود ہی بولنے لگے، میں نے اپنی ساری زندگی محنت کی، اپنی جوانی اپنی اولاد پر وار دی، اپنے بیٹے کو اعلیٰ تعلیم دلوائی، اچھے کپڑے پہنائے، اس کی ہر خواہش پوری کی۔ جب وہ بڑا ہوا تو میں نے سوچا کہ میری کمائی کسی اچھے کام میں لگنی چاہیے۔ میں نے اپنی جائیداد یتیم بچوں کے لیے وقف کر دی۔ وہ تھوڑا رک کر میری طرف دیکھنے لگے جیسے کچھ اور کہنا چاہتے ہوں مگر لفظ ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ میں خاموشی سے سنتا رہا۔ جب میرے بیٹے کو اس بات کا پتہ چلا تو اس نے غصے میں آ کر کہا کہ میں نے اس کے حق پر ڈاکہ ڈالا ہے۔ میں نے سمجھانے کی کوشش کی کہ بیٹا، تمہاری اپنی کمائی ہے، تم جوان ہو، محنت کر سکتے ہو، مگر جو بچے بے سہارا ہیں ان کا کون ہے؟ وہ آگ بگولا ہو گیا اور چند دن بعد مجھے پاگل قرار دے کر یہاں چھوڑ گیا تاکہ میں اپنا فیصلہ بدل نہ سکوں۔ یہ سن کر میرے دل کو جھٹکا لگا۔ ایک باپ نے ساری زندگی اپنے بیٹے پر لگا دی اور جب اس نے اپنی جائیداد کسی نیک کام کے لیے دی تو بیٹا دشمن بن گیا۔ میں نے بشیر احمد صاحب کو حوصلہ دینے کی کوشش کی، انہیں تسلی دی کہ یہاں وہ تنہا نہیں ہیں، مگر میں جانتا تھا کہ جس اولاد کے لیے انہوں نے سب کچھ کیا اس کے بے رخی کا دکھ انہیں اندر ہی اندر کھا رہا تھا۔ چند مہینے ایسے ہی گزر گئے۔ میں اکثر ان کے پاس بیٹھ کر ان سے باتیں کرتا، ان کی خیریت پوچھتا۔ وہ مجھے بیٹے کی طرح چاہنے لگے تھے اور میں بھی ان کی عزت اپنے والد کی طرح کرنے لگا تھا، مگر وقت کے ظالم پہیے کو کون روک سکتا ہے؟ ایک دن جب میں ان کے کمرے میں گیا تو وہ خاموشی سے لیٹے ہوئے تھے۔ میں نے انہیں آواز دی مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئے۔ جب ہاتھ لگایا تو وہ دنیا سے جا چکے تھے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ایک اور بے بس باپ اولاد کی بے وفائی کا بوجھ لیے اس دنیا سے چلا گیا۔ میں نے ان کے لیے وہ سب انتظام کیا جو ایک بیٹے کو کرنا چاہیے تھا اور انہیں عزت و احترام کے ساتھ دفن کیا، مگر ان کی کہانی میرے دل پر ایک اور زخم چھوڑ گئی۔ اس دن سینٹر میں کافی رش تھا، کچھ نئے بزرگ یہاں داخل کیے جا رہے تھے، کچھ کے لیے ان کے عزیز و اقارب آئے ہوئے تھے۔ میں اپنی روزمرہ کی ذمہ داریوں میں مصروف تھا جب ایک نوجوان اپنی بوڑھی ماں کو سہارا دے کر سینٹر کے اندر لایا۔ وہ عورت نقاہت سے چل رہی تھی، اس کے چہرے پر اداسی اور آنکھوں میں عجیب سی بے بسی تھی، جیسے وہ جانتی ہو کہ اسے چھوڑ کر جایا جا رہا ہے۔ انچارج صاحب، یہ میری ماں ہے، نوجوان نے کہا۔ اب یہ اکیلی رہنے کے قابل نہیں رہی، بار بار گر جاتی ہیں، باتیں بھی الٹی سیدھی کرنے لگی ہیں، ہم ان کا خیال نہیں رکھ سکتے اس لیے انہیں آپ کے حوالے کر رہے ہیں۔
میں نے جیسے ہی اس نوجوان کے چہرے کی طرف دیکھا میرے قدم وہیں جم گئے، میری سانسوں کی رفتار رکنے لگی، میں آنکھیں پھاڑ کر اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ یہ میرا سوتیلا بھائی تھا، وہی بھائی جس کے لیے میں نے اپنے باپ کی مار کھائی، جس کے لیے میں نے ہر تکلیف برداشت کی، وہی بھائی آج اپنی سکی ماں کو یہاں چھوڑنے آیا تھا۔ میری نظریں اس بوڑھی عورت کی طرف اٹھی، یہ وہی عورت تھی جس نے میری ماں کی جگہ لے لی تھی، جو میری سوتیلی ماں تھی، جس نے مجھ پر ظلم کیے مگر جسے میں نے پھر بھی ماں کا درجہ دیا تھا۔ آج وہی عورت بے بس کھڑی تھی اور جس بیٹے کے لیے اس نے مجھے ٹھکرا دیا تھا وہی اسے چھوڑنے آیا تھا۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ میں نے زندگی میں بے شمار ظالم اولادیں دیکھی تھیں مگر آج اپنی آنکھوں سے اپنی ہی زندگی کا سب سے بڑا المیہ دیکھ رہا تھا۔ میں نے اپنے سوتیلے بھائی کا بازو پکڑ کر سختی سے روکا۔ تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ وہی ماں ہے جس نے تمہیں پال پوس کر بڑا کیا اور آج تم اسے اس حال میں چھوڑ کر جا رہے ہو۔ میری آواز غصے سے لرز رہی تھی مگر وہ بے حسی سے میرے ہاتھ کو جھٹک کر پیچھے ہٹ گیا۔ دیکھو رضوان بھائی، اس نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، میں یہاں کوئی بحث کرنے نہیں آیا، ہم پہلے ہی ان کی کافی خدمت کر چکے ہیں لیکن اب ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہا۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے اور تم مجھے روک نہیں سکتے۔ میں نے بے بسی سے اپنی سوتیلی ماں کی طرف دیکھا، وہ خاموش کھڑی تھیں جیسے کچھ سن ہی نہ رہی ہوں۔ میں نے آہستہ سے کہا، ماں میں تمہیں اپنے ساتھ لے چلتا ہوں، میں تمہیں اس طرح اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ چونک کر میری طرف دیکھنے لگی جیسے کوئی اجنبی ہو، پھر وہ سہمی ہوئی آواز میں بولی، تم کون ہو؟ یہ سن کر میرا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ ماں، میں رضوان ہوں، تمہارا بڑا بیٹا، میں نے نم آنکھوں سے کہا مگر وہ پیچھے ہٹ گئیں۔ نہیں، میرا بیٹا تو مر چکا ہے، وہ تو بہت سال پہلے مر گیا تھا۔ میرے آنسو بہنے لگے، میں سمجھ گیا کہ یا تو عمر کے بڑھنے کی وجہ سے وہ سب کچھ بھول چکی تھیں یا پھر شاید انہیں اپنی کی گئی زیادتیوں کا احساس تھا اور وہ حقیقت کا سامنا کرنے سے ڈر رہی تھیں۔ میرا بھائی ایک نظر ہم دونوں کو دیکھ کر بولا، بس اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے، اور وہاں سے چلا گیا۔ میں نے اپنی سوتیلی ماں کا ہاتھ تھاما، چلو اماں، میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ وہ ایک پل کے لیے مجھے دیکھتی رہی، پھر تھکے تھکے قدموں سے میرے ساتھ چل پڑی۔ میں اپنی ماں کو لے کر گھر آ گیا۔ بیوی نے دروازہ کھولا تو میں نے کہا، یہ میری ماں ہے، اب یہ ہمارے ساتھ رہیں گی۔ میری بیوی نے مسکرا کر ماں کے پاؤں چھوئے۔ اماں، آپ ہماری طرف سے بے فکر ہو جائیں، ہم آپ کا پورا خیال رکھیں گے۔ ماں خاموشی سے اندر چلی گئیں۔ وہ کچھ بول نہیں رہی تھیں، زیادہ تر وقت ایک ہی جگہ بیٹھی رہتی، کبھی کھانے سے انکار کر دیتی، کبھی کسی چیز کی خواہش ظاہر ہی نہ کرتی۔ میں جب بھی ان سے بات کرتا وہ مجھے خالی نظروں سے دیکھتی جیسے میں کوئی اجنبی ہوں۔ وہ کیوں نہیں پہچان رہی مجھے؟ میں نے ایک رات بیوی سے کہا تو اس نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، کچھ زخم دیر سے بھرتے ہیں، آپ نے انہیں پچھلے کئی سالوں سے نہیں دیکھا، ان کا دل سخت ہو چکا ہے مگر محبت سے ہر سخت دل موم ہو سکتا ہے۔ یہ بات میرے دل کو لگ گئی۔ میں نے ماں کے ساتھ وقت گزارنا شروع کیا، انہیں اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانے کی کوشش کرتا، انہیں باہر چہل قدمی کے لیے لے جاتا، پرانی باتیں کرنے کی کوشش کرتا۔ میں نے گھر کے ایک کونے میں ایک چھوٹا سا عبادت کا گوشہ بنا دیا جہاں میں اور میری بیوی انہیں بٹھا کر قرآن سنتے، انہیں سکون دینے کی کوشش کرتے۔ ایک دن میں ان کے پاس بیٹھا ان کا ہاتھ تھامے بات کر رہا تھا کہ اچانک ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ مجھے غور سے دیکھنے لگی اور دھیرے سے بولی، تم رضوان ہو، میرا بیٹا ہو؟ میرے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ میں نے روتے ہوئے ان کے ہاتھ چوم لیے۔ ہاں ماں، میں رضوان ہوں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا، میں نے تمہیں چھوڑ دیا تھا اور آج میری اپنی اولاد نے مجھے چھوڑ دیا۔ میں نے انہیں گلے لگا لیا۔ ماں، سب کچھ بھول جائیں، میں نے آپ کو معاف کر دیا، اب آپ میرے پاس ہیں ہمیشہ کے لیے۔ اس دن میری ماں نے پہلی بار سکون کا سانس لیا۔ میں نے محسوس کیا کہ برسوں کی تکلیف کے بعد اب وہ واقعی ایک ماں کی طرح میرے ساتھ تھیں۔ ماں نے پہلی بار مجھے پہچانا تھا اور ان کے آنسو میری آنکھوں میں بھی تیرنے لگے تھے۔ برسوں کی جدائی، تکلیف اور بے اتنائی کا بوجھ ایک ہی لمحے میں ختم ہو چکا تھا۔ وہ اپنے لرزتے ہاتھ میرے چہرے پر پھیر رہی تھیں جیسے یقین کرنا چاہ رہی ہوں کہ میں حقیقت میں ان کے سامنے ہوں۔
میں نے تمہیں بہت تکلیف دی رضوان، میں تمہیں ماں کی محبت نہیں دے سکی، میں نے تمہیں پرایا سمجھا اور اپنے ہی گھر سے نکال دیا، اور آج میری اپنی اولاد نے میرے ساتھ وہی کیا جو میں نے تمہارے ساتھ کیا تھا۔ وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میں نے ان کے ہاتھ تھام لیے۔ ماں سب کچھ بھول جائیں، جو ہوا سو ہوا، اب آپ میرے ساتھ ہیں، یہی کافی ہے۔ میرے الفاظ سن کر ان کی آنکھوں میں روشنی آ گئی۔ وہ ایک ٹھنڈی سانس لے کر بولی، کاش میں نے تمہیں پہلے پہچان لیا ہوتا، کاش میں نے تمہارے ساتھ وہ نہ کیا ہوتا جو تمہارے باپ کے کہنے پر کیا تھا۔ اب ماں کے ساتھ میرا رشتہ بدلنے لگا تھا۔ وہ پہلے کی طرح خاموش اور بیگانہ نہیں تھی۔ وہ مجھ سے باتیں کرتی تھی، میرا انتظار کرتی تھی، میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتی تھی اور کبھی کبھی اپنی پچھلی زندگی کے قصے بھی سناتی تھی۔ میری بیوی بھی میرے ساتھ ماں کا بہت خیال رکھتی تھی۔ وہ انہیں نرم کھانے بنا کر دیتی، ان کے لیے نئے کپڑے خرید کر لاتی اور ان سے دیر تک بیٹھ کر باتیں کرتی۔ یہ سب ماں کے دل پر اثر کر رہا تھا۔ وہ جو کبھی مجھے اپنا بیٹا ماننے کو تیار نہیں تھی، اب ہر وقت میرے ساتھ رہتی تھی۔ ایک دن دوپہر کے وقت میں ان کے پاس بیٹھا تھا جب وہ دھیرے سے بولی، رضوان کیا تم جانتے ہو کہ میں نے تمہیں اس دن گھر سے کیوں نکالا تھا؟ میں چونک گیا۔ ماں نے کبھی خود سے اس بات کا ذکر نہیں کیا تھا۔ میں خاموش رہا اور انہوں نے اپنی بات جاری رکھی، تمہاری دادی ہمیشہ مجھ سے نفرت کرتی تھی کیونکہ میں تمہاری ماں کی جگہ آئی تھی۔ وہ ہر وقت تمہیں مجھ سے دور رکھتی تھی اور تمہارے والد بھی تم پر زیادہ توجہ نہیں دیتے تھے۔ میں بھی تمہیں اپنا نہیں مانتی تھی کیونکہ تمہاری ہر بات مجھے یاد دلاتی تھی کہ میں تمہاری اصل ماں نہیں ہوں۔ یہ کہتے ہوئے ان کی آنکھیں بھر آئیں، لیکن جب تم بڑے ہوئے اور تمہارے اندر ہمدردی اور محبت دیکھی تب بھی میں تمہیں اپنا نہیں سکی۔ میں نے تمہیں سزا دی، تم پر الزام لگایا، تمہیں اپنے ہی باپ سے پٹوایا اور گھر سے نکال دیا۔ میں نے ان کے لرزتے ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے۔ ماں جو ہونا تھا وہ ہو چکا، آپ خود کو الزام نہ دیں۔ انہوں نے میری طرف دیکھا اور پہلی بار ان کی نظروں میں ممتا کی روشنی تھی۔ دوسری طرف میرا سوتیلا بھائی اپنی زندگی کے امتحان میں بری طرح ناکام ہو رہا تھا۔ جب سے اس نے اپنی ماں کو سینٹر میں چھوڑا تھا، اس کی زندگی میں مشکلات بڑھتی جا رہی تھی۔ کاروبار میں نقصان، رشتہ داروں کا کنارہ کش ہو جانا اور یہاں تک کہ اس کی اپنی بیوی اور بچے بھی اس سے دور ہو چکے تھے۔ ایک دن مجھے ایک مشترکہ جانے والے نے بتایا کہ وہ قرض کے بوجھ میں دب چکا ہے اور اس کی بیوی اسے چھوڑ کر جا چکی ہے۔ میں یہ سن کر خاموش رہا کیونکہ میں جانتا تھا کہ قدرت کے فیصلے برحق ہوتے ہیں۔ جو انسان اپنی ماں کے ساتھ بے وفائی کر سکتا ہے وہ دنیا میں کسی کے ساتھ بھی وفادار نہیں رہ سکتا۔ اسی دن رات کو جب میں ماں کے پاس بیٹھا تھا تو وہ دھیرے سے بولی، کبھی کبھی جو بویا جاتا ہے وہی کاٹا بھی جاتا ہے۔ میں نے تمہیں بے یار و مددگار چھوڑ دیا تھا اور آج میرا بیٹا مجھے چھوڑ گیا۔ میں نے ان کے ہاتھ تھام کر کہا، لیکن ماں، قدرت نے ہمیں ایک اور موقع دیا ہے، اب آپ تنہا نہیں ہیں، میں ہوں نا۔ ماں اب مکمل طور پر بدل چکی تھی۔ وہ اکثر سینٹر کے دوسرے بزرگوں کے پاس جا کر ان سے باتیں کرتی، انہیں تسلی دیتی اور ان کے دکھ بانٹنے کی کوشش کرتی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ پہلے کی طرح افسردہ نہیں رہتی تھی، بلکہ انہیں اپنے گزرے وقت کا کفارہ ادا کرنے کا موقع مل گیا تھا۔ ایک دن جب میں سینٹر میں کام کر رہا تھا تو میری بیوی میرے پاس آئی اور بولی، اماں جی نے کہا ہے کہ وہ کچھ یتیم بچوں کے لیے کپڑے اور کھانے کا انتظام کرنا چاہتی ہیں۔ وہ چاہتی ہیں کہ ان کے ہاتھوں سے کوئی اچھا کام ہو۔ یہ سن کر میں حیران رہ گیا۔ یہ وہی ماں تھی جو ایک وقت میں صرف اپنی ذات کے بارے میں سوچتی تھی، مگر آج وہ دوسروں کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ میں نے مسکرا کر کہا، بالکل، ہم کل ہی ان بچوں کے لیے کچھ اچھا کریں گے۔ اگلے دن ہم نے سینٹر میں ایک چھوٹا سا پروگرام رکھا۔ یتیم بچوں کو بلایا گیا اور ماں نے خود انہیں کھانا کھلایا، ان سے محبت سے باتیں کی اور ان کے ساتھ وقت گزارا۔ میں نے ان کی آنکھوں میں خوشی دیکھی۔ جب شام کو ہم گھر لوٹے تو وہ تھکی ہوئی تھیں، مگر ان کے چہرے پر سکون تھا۔ انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور کہا، رضوان، آج پہلی بار مجھے لگا کہ میں نے زندگی میں کچھ اچھا کیا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میری باقی زندگی بھی ایسے ہی لوگوں کے ساتھ گزرے جو بے سہارا ہیں، جنہیں کسی کی ضرورت ہے۔ میں نے ان کے ہاتھ تھام لیے۔ ماں، آپ کے دل کی روشنی نے آپ کو بدل دیا ہے اور مجھے خوشی ہے کہ میں اس تبدیلی کا حصہ ہوں۔
उस दिन मुझे एहसास हुआ कि कोई भी इंसान मुकम्मल तौर पर बुरा नहीं होता, बस हालात और वक्त इंसान के दिल को सख्त बना देते हैं, मगर मोहब्बत और नरमी से हर जख्म भरा जा सकता है, हर दिल बदला जा सकता है। मेरी माँ आज वो नहीं थी जो मुझे बचपन में बेयारो मददगार छोड़ गई थी, बल्कि वो एक बदली हुई बेहतर इंसान बन चुकी थी, और यही मेरी सबसे बड़ी कामयाबी थी। सेंटर में एक और बूढ़ी औरत को लाया गया। वो कमजोर जरूर लग रही थी, लेकिन उसकी शख्सियत में एक खास वक़ार था। उसके झुर्रियों ज़दा चेहरे पर एक अजीब उदासी थी, जैसे उसने जिंदगी की सबसे बड़ी शिकस्त खाई हो। मैंने उसकी तरफ देखा तो वो नजरें चुरा रही थी, जैसे खुद पर शर्मिंदा हो। मैंने नरमी से पूछा, माँ जी, आपका नाम क्या है? उन्होंने आहिस्ता से सर उठाया और बोली, मुझे सफिया बेगम कहते हैं। सफिया बेगम की आंखों में एक खास चमक थी। वो इस बात का सबूत थी कि वो किसी वक्त एक अमीर और बाअसर खानदान का हिस्सा रही होंगी। मैंने उनके साथ आए हुए नौजवान से पूछा, आप इनके क्या लगते हैं? नौजवान ने बेपरवाही से जवाब दिया, मैं इनका भतीजा हूँ। इनके अपने बच्चों ने इन्हें छोड़ दिया है। अब ये हमारे लिए बोझ बन गई हैं। हमारे घर के हालात ऐसे नहीं कि हम इन्हें संभाल सकें, इसलिए इन्हें यहाँ छोड़ने आया हूँ। ये सुनकर मेरा दिल कांप गया। मैंने सफिया बेगम की तरफ देखा। वो खामोशी से आंसू बहा रही थी। मैंने उनके भतीजे को सख्त नजरों से देखा और कहा, हम इनका ख्याल रखेंगे, आप जा सकते हैं। वो नौजवान कंधे उचकाता हुआ वहां से चला गया और सफिया बेगम बेबसी से दरवाजे को देखती रही। मैं जानता था कि उनके दिल पर क्या गुजर रही है। मैंने नरमी से कहा, यहाँ कोई भी अकेला नहीं है, आप भी नहीं, हम आपके अपने हैं। कुछ दिन बाद सफिया बेगम थोड़ी बेहतर महसूस करने लगी। मैं अक्सर उनके पास बैठता और उनसे बातें करने की कोशिश करता। एक दिन वो खुद ही बोलने लगी, जैसे बरसों का बोझ हल्का कर रही हूँ। मैं कभी एक रईस की बीवी थी और आहिस्ता से बोली, मेरे शोहर का एक बहुत बड़ा कारोबार था, हमारा महल जैसा घर था, नौकर चाकर, दौलत, गाड़ियां, सब कुछ था, लेकिन मैंने अपनी सबसे बड़ी दौलत, अपनी औलाद को हमेशा खुद से ज्यादा प्यार दिया। मैंने दिन रात मेहनत की, उन्हें बेहतरीन तालीम दिलवाई और उनकी हर ख्वाहिश पूरी की। वो लम्हा भर को रुकी, उनकी आंखें नमी से भर चुकी थीं। मेरा शोहर जल्दी दुनिया से चला गया, लेकिन मुझे यकीन था कि मेरे बच्चे मेरा सहारा बनेंगे। लेकिन जैसे जैसे वो बड़े होते गए, उनकी मोहब्बत मुझसे कम होने लगी। वो अपने अपने घरों में मगन हो गए। मैं उनके लिए बस एक जिम्मेदारी बन गई थी। जब तक मेरे पास जायदाद थी, तब तक वो मुझसे मोहब्बत का नाटक करते रहे, मगर जैसे ही मैंने अपनी जमीन बेचकर यतीम बच्चों के लिए एक इदारा बनाने का ऐलान किया, मेरे अपने बेटों ने मुझे दुश्मन समझ लिया। उनकी आवाज टूट रही थी, लेकिन वो बोलती जा रही थी। मेरे बड़े बेटे ने मुझे अदालत में घसीटा, कहा कि मैं अपनी ज़हनी हालत खो चुकी हूँ और जायदाद किसी और के नाम करने के काबिल नहीं रही। मेरे दूसरे बेटे ने पीठ दिखा दी, कहा कि मैंने हमेशा पहले बेटे को ज्यादा प्यार दिया था, इसलिए अब मैं खुद संभालूं। आखिर में वही हुआ जिसका मुझे डर था। मेरे बेटों ने मुझे मेरे ही घर से निकाल दिया और मेरे भतीजे ने मुझ पर तरस खाकर मुझे यहाँ छोड़ दिया। मैं चुपचाप उनकी बातें सुनता रहा। एक माँ जो अपने बच्चों के लिए सब कुछ कुर्बान कर सकती थी, आज उन्हीं बच्चों के लिए एक बोझ बन चुकी थी। मुझे एहसास हुआ कि दुनिया में सबसे बड़ा जुल्म औलाद का अपने वालिदैन से बेवफाई करना है। मैंने कई ऐसे केसेस देखे थे, लेकिन सफिया बेगम की कहानी ने मेरे दिल को झंझोर कर रख दिया था। मैंने उनका हाथ थामकर कहा, माँ जी, यहाँ आपको वो इज्जत और मोहब्बत मिलेगी जो आपके अपने आप को देने में नाकाम हो गए। वक्त गुजरता गया और मेरे सेंटर की शोहरत बढ़ने लगी। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी एक छोटी सी नेकी पूरे मुल्क में मिसाल बन जाएगी। लोगों ने सेंटर के बारे में सुनना शुरू किया, मीडिया पर हमारे काम को दिखाना शुरू किया और देखते ही देखते कई लोग अपने बुजुर्गों को यहाँ छोड़ने की बजाय उनका खुद ख्याल रखने लगे। मैंने कई नौजवानों को अपने वालिदैन को दोबारा अपने घरों में ले जाते देखा। कई ऐसे बेटे जो पहले अपनी माँ को बोझ समझते थे, अब उनके कदमों में बैठकर माफिया मांगते थे। ये देखकर मेरा दिल खुशी से भर जाता था। मेरे सेंटर में अब सिर्फ वही बुजुर्ग आते थे जो वाकई बेसहारा होते थे और उनके लिए मैंने हर मुमकिन सहूलत का बंदोबस्त कर रखा था। ये मेरी सबसे बड़ी कामयाबी थी, सिर्फ एक सेंटर ही नहीं बल्कि लोगों के दिल बदल देना।
وقت کسی کے لیے نہیں رکتا اور میری زندگی بھی تیزی سے گزر رہی تھی۔ میں وہی رضوان تھا جو کبھی گلیوں میں بھٹکتا تھا، جو دروازے کھٹکھٹاتا تھا کہ کوئی اسے اپنا لے، جو اپنوں کی بے رخی کا شکار تھا۔ مگر آج میرے پاس سب کچھ تھا۔ میں نے اپنی زندگی نیکی، محبت اور خدمت میں گزار دی تھی اور اب بڑھاپے میں سکون محسوس کر رہا تھا۔ اب میری زیادہ تر زندگی دعا، ذکر اور ان بزرگوں کے ساتھ بیٹھ کر گزرتی تھی جنہیں میں نے ہمیشہ اپنایا تھا۔ میں سینٹر کے کمروں میں جاتا، بزرگوں کے پاس بیٹھ کر ان کی باتیں سنتا، ان کے دکھ بانٹتا اور انہیں یہ احساس دلاتا کہ وہ اکیلے نہیں ہیں۔ مجھے ان کے ساتھ وقت گزارنا اچھا لگتا تھا کیونکہ میں جانتا تھا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو کبھی اپنے گھروں کے چراغ تھے مگر جنہیں ان کی اپنی اولاد نے نظر انداز کر دیا تھا۔ میری اپنی اولاد بڑی ہو چکی تھی اور مجھے ان پر فخر تھا۔ میں نے انہیں وہ تربیت دی تھی جو ایک حقیقی انسان کو دینی چاہیے۔ میں نے انہیں سکھایا تھا کہ والدین، بزرگ اور بے سہارا لوگ ہماری ذمہ داری ہوتے ہیں اور دنیا میں سب سے بڑی دولت کسی کے لیے آسانی پیدا کرنا ہے۔ میرے بیٹے اور بیٹیاں میرے سینٹر کے کام کو آگے بڑھانے کے لیے میرے ساتھ کھڑے تھے۔ وہ میرے ساتھ بے سہارا بزرگوں کی خدمت کرنے میں مصروف رہتے، ان کے کھانے، دوائیوں اور ضرورتوں کا خیال رکھتے۔ میری بیوی بھی ہمیشہ میرے ساتھ تھی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ کام میرے لیے سب کچھ ہے اور وہ ہمیشہ میرا حوصلہ بڑھاتی تھی۔ ایک دن میں اپنے کمرے میں بیٹھا تھا، ماضی کی یادوں میں کھویا ہوا تھا۔ میری نظریں دیوار پر جمی ہوئی تھی اور میرا دل ماضی کے ان تلخ لمحات کو دہرا رہا تھا جو میں نے گزارے تھے۔ میری بیوی میرے پاس آئی اور بولی، آپ کچھ زیادہ ہی خاموش لگ رہی ہیں، خیریت ہے؟ میں نے ایک گہری سانس لی اور مسکرا دیا، بس زندگی کا سفر یاد کر رہا ہوں، کیسی کیسی آزمائشوں سے گزر کر یہاں تک پہنچا ہوں۔ کبھی میں تنہا تھا، یتیم تھا، در بدر تھا، مگر آج میرے پاس ایک خاندان ہے، میرے پاس محبت ہے، عزت ہے اور سب سے بڑھ کر وہ سکون ہے جس کے لیے میں ہمیشہ ترسا تھا۔ میری بیوی نے میری بات سن کر مسکرا دیا، اللہ نے آپ کو آپ کی نیکیوں کا صلہ دے دیا ہے، جو آپ نے بویا تھا آج وہی کاٹ رہے ہیں۔ میرے ارد گرد وہی بزرگ بیٹھے تھے جنہیں میں نے اپنے بچوں کی طرح اپنایا تھا۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں ایک ایسا مقام حاصل کر لوں گا جہاں بزرگ مجھے اپنا سہارا سمجھیں گے، جہاں لوگ مجھ پر بھروسہ کریں گے اور جہاں میں کسی کے کام آ سکوں گا۔ میں نے ایک نظر ان بوڑھوں پر ڈالی جو سینٹر میں رہتے تھے۔ ان کی آنکھوں میں ممتا تھی، کسی میں شفقت، کسی میں وہ بے بسی جو اولاد کے رویے نے پیدا کی تھی، مگر سب میں ایک چیز مشترک تھی، احساس تشکر۔ وہ سب میرے لیے دعا گو تھے اور یہ دعائیں ہی میری اصل دولت تھیں۔ میری طبیعت دن بدن کمزور ہو رہی تھی مگر دل میں سکون تھا۔ میں نے اپنی زندگی میں جو کچھ بھی کھویا تھا وہ سب خدا نے مجھے کسی اور کی صورت میں لوٹا دیا تھا۔ میری بیوی میرے پاس تھی، میری اولاد میرے ساتھ کھڑی تھی اور وہی بے سہارا بزرگ جنہیں میں نے اپنایا تھا میری زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ بن چکے تھے۔ ایک دن میں اپنے کمرے میں بیٹھا تھا جب میرے بڑے بیٹے نے آ کر کہا، ابا، ہم نے سینٹر کے لیے ایک نئی جگہ لی ہے، اب ہم مزید بزرگوں کو سہارا دے سکیں گے۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ میں نے کمزور آواز میں کہا، بیٹا، مجھے خوشی ہے کہ تم نے میری زندگی کے مقصد کو اپنا لیا ہے۔ میرا خواب تھا کہ یہ سینٹر صرف ایک جگہ نہ رہے بلکہ روشنی کا ایسا چراغ بنے جو کبھی بھی نہ بجھے۔ میری بیوی نے مسکرا کر کہا، یہ چراغ ہمیشہ جلتا رہے گا کیونکہ آپ نے اسے نیکی کے تیل سے جلایا ہے۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کی اور ایک گہری سانس لی۔ میں نے زندگی کے ہر رنگ دیکھے، ہر درد سہا، مگر آج میں سکون میں تھا۔ مجھے لگا جیسے میرا مشن مکمل ہو چکا ہو۔ اگلی صبح جب سورج کی روشنی میرے کمرے میں داخل ہوئی تو میں نے آنکھیں کھولی اور اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے اتنی عزت دی، اتنی محبت دی اور ایک ایسا مقصد دیا جو میری زندگی کے بعد بھی زندہ رہے گا۔ میں کمزور ضرور ہو چکا تھا مگر میں مرا نہیں تھا۔ میں ان دعاؤں میں زندہ تھا جو ہر روز میرے لیے نکلتی تھیں۔ میں ان بوڑھی آنکھوں میں زندہ تھا جن میں امید کی روشنی جلتی تھی اور میں اس مشن میں زندہ تھا جو میں نے شروع کیا تھا۔ زندگی نے مجھے توڑنے کی بہت کوشش کی مگر میں نے ثابت کر دیا کہ جو محنت اور نیکی کے راستے پر چلتا ہے وہ کبھی نہیں مرتا۔ میں اپنے بچوں کے چہروں پر مسکراہٹ دیکھ رہا تھا اور مجھے یقین تھا کہ میری کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، یہ تو صرف ایک نئی شروعات تھی۔